أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون ولكم فيها ما تشتهون نزلا من غفور رحيم. صدق الله مولانا العظيم. محترم بزرگوں اور عزیز دوستوں، پوری شدت سے احساس ہے کہ انہیں آیات کے جو ابھی ابھی آپ کے سامنے تلاوت ہوئی ہے کے سلسلے میں گزشتہ جمعہ کی نشست میں ہونے والی گفتگو کو اور آج کی گفتگو کو ایک ہفتے کا فاصلہ پیش آ رہا ہے، جس سے کہ ذہنی اور طبعی ربط میں قدرتی طور پر دقت ناگزیر ہے. لیکن آپ جیسے نظریاتی دوست کہ جو قرآن کریم کی سچائیوں کو پوری ذہنی اور فکری قوت کے ساتھ یہ فاصلہ بخل نہیں ہوگا اور ہم اسی سلسلے کو آگے بڑھا کر پرانی صداقتوں کا رب مضبوط رکھیں گے اور اپنے حسب تک پہنچیں گے. انشاءاللہ آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ جمعہ کی نشست میں انہیں آیات کے حوالے سے میں نے عرض کیا تھا کہ اولیاء کرام یعنی اللہ کے سچے دوست قرآن کی نظر میں کیسے ہوتے ہیں، جس طرح دوسری تمام چیزوں میں پہچاننے والی نظر بہت ضروری ہے تاکہ اصل کی تلاش میں کہیں نقل کا شکار نہ ہو جائیں. اسی طرح ہدایت کے معیار کو پرکھنا بھی بہت ضروری ہے. یہ نظر بھی ناممکن ہے کہ اولیاء کیسے ہوتے ہیں، اللہ کے دوست کیسے ہوتے ہیں. اس سلسلے میں قرآن کریم سے میں نے نوجوانوں کی انقلابی اور تاریخات جد و جہد کا حوالہ دیتے ہوئے آپ کے دل و نگاہ میں یہ حقیقت اتارنے کی کوشش کی تھی. اللہ کے سچے دوست وہ ہیں کہ جن کی زندگی کا ہر لمحہ ہر
حق کی حمایت میں اور باطل کی مخالفت میں گزرے. نہ ہو کہ جو اطاعت سے قرار قرض ہو کر وہ نشینی اختیار کر لیں خطرات سے فراحت ہو کر وہ نشینی اختیار کر لیں اور دنیا کے معاملات سے حد تک ایک مخصوص حلقے میں رہ کر اپنے مفادات کی تکمیل کریں. وہ بھی بلکہ اللہ کے سچے دوست وہ ہیں کہ جو ایک مقصد کے لیے رسک لیں, ایک مقصد کے لیے خطرات کا سامنا کریں, اپنی ساری راہیں ساری خوشیاں اللہ کرے تو اللہ کے لیے قربان کر دیں, پھر ان کے لیے اللہ کا یہ اعلان کہ نہ تمہیں دنیا کا خوف ہوگا نہ عقبا کا حزن. یہاں تم نے ہمیں خوش کیا, عقبا نے ہم تمہیں خوش کریں گے, وہاں ہم تمہارے میزبان بنیں گے, تم ہمارے مہمان ہو گے. اور وہ دائمی زندگی ہے جہاں تم نے وہ کیا جو ہم نے چاہا, وہاں ہم وہ کریں گے جو تم چاہو. ورکو فیہا ما تشتہی انفسکم ورکو فیہا ما تدعون. ہاں یہ سب تمہارے رحیم و کریم پر وہ دیدار کی طرف سے ہو. اس کے لیے میں قرآن کریم کے اس روٹ میں حق و عدالت کے ان پرستاروں کا کردار پیش کر رہا تھا کہ جنہوں نے ایک ٹارگٹ کو سامنے رکھ کر, ایک مطلب کو سامنے رکھ کر خطرات کا سامنا کیا, ساری دنیا کی دشمنی مول لی, ایک رب کے لیے باقی سب کو نہ رکھ, ایک رب کے لیے باقی سب کو نہ رکھ. اور وہ مطلب کیا تھا کہ جب ہم بات ہو جائیں تو ہماری قبروں پر بڑی پش وہ عمارتیں تعمیر ہوں, ہماری قبروں پر اتنے سو کمخار کی چادریں ڈرے, میلے لگے. نہیں, اللہ والوں کا یہ دور نہیں ہوتا, اللہ والوں کا یہ دور نہیں ہوتا. آپ نے بڑے صغیر کی تاریخ کا ایک کردار ہے جس کو شیخ الہند محمود الحسن کہا جاتا ہے رحمت اللہ تعالی, وہ دارالعلوم دیوبند کا پہلا طالب علم ہے کہ جو اس مادہ علمی سے سند فراغت حاصل کرتا ہے. اور طالب علم بھی وہ ہے کہ اس پر خود مادہ علمی کو پکڑا. کچھ شاگرد ایسے ہوتے ہیں جو اساتذہ کے لیے مایا ناز بنتا ہے. حضرت امام یوسف رحمۃ اللہ تعالیٰ ہے, حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد, لیکن جہاں فراست اور تعظیم و تجسس میں اللہ نے امام ابو یوسف کو پھر وہ مقام عطا فرمایا کہ بعض مسائل میں حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے شاگرد ابو یوسف کی رائے پر اپنی رائے قربان کرتے ہوئے
دار العلوم جو رب سے اسی کو نسبت ہوتی ہے جو بادمیر ہو, جو زمین کو منڈی کا مار بنا دے اسے دار العلوم جو رب سے کوئی نسبت نہیں. جو کاٹا ایک گدا لے کر زانوں کے ہاتھ تانوں پر سوال کرتا پھرے زیر زمین ظلم کا ساتھ دے اور مظلوموں کے ساتھ مذاق کرے, اگر وہ خود کو دار العلوم دیوبند سے منسوب کرتا ہے تو اس کی مثال ایسے ہے جیسے کہ ابو جہل کو مکے سے نسبت. ابو جہل بھی تو مکی ہے, مکی ہونے کوئی عظمت کی دلیل نہیں ہے بلکہ مکہ کی خصوصیات کو اپنا عظمت کی دلیل ہے. اگر وہ خصوصیات مکہ میں رہنے والا ابو جہل نہیں اپناتا تو مکی نہیں کہلاتا. فارس کا سلمان اپنا لیتا ہے, روم کا صہیب اپنا لیتا ہے, حبش کا بلال اگر مکہ کی خصوصیات اپنا لیتا ہے وہ مکی بن جاتے ہیں اور یہ جہنمی بن جاتا ہے. حضرت شیخ الہند محمود الحسن رحمت اللہ تعالی جو ہے وہ دار العلوم کے ان طرح سے ہیں, ان شاگردوں میں سے ہیں کہ جو دار العلوم کے فکر کے نقیب ہیں اور امین ہیں. دار العلوم کے فکر کا نقیب اور امین کیسے ہوتا ہے؟ کبھی مارتا کی جیل میں ہے, کبھی بڑے وزیر کی مختلف جیلوں میں پڑے ہیں, کبھی کسی محاذ پر دبے ہوئے ہیں, کبھی کسی محاذ پر دبے ہوئے ہیں. جسمانی بڑھاپے کی جسمانی بڑھاپے کا جب سلسلہ شروع ہوا کچھ دوستوں نے عرض کیا حضرت آپ دار العلوم کے احاطہ میں ایک جگہ مخصوص کر دیں تاکہ ہم موت کے بعد آپ کی وہاں قبر بنائیں اور وہاں یہ کتبہ لکھا جائے کہ یہ اس دار العلوم کا پہلا طالب علم ہے, پہلا شاگرد ہے جس کے کردار پر دار العلوم کو پک. حضرت شیخ الہند محمود الحسن رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے تم یہ چاہتے ہو کہ مرنے کے بعد میری قبر بنے اس کے اوپر تم کتبہ لگاؤ, لیکن میرا یہ ذوق نہیں ہے. مجھے اسی قابل علمی سے جو ذوق ملا ہے وہ یہ ہے کہ میدان عمل میں جہاد کرتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول کے دشمنوں سے ٹکرا جاؤں, خدا کے دشمنوں پہ وار کروں, میں انہیں ماروں پھر انہیں کے ہاتھوں سے میں بھی مارا جاؤں اور وہ فرق غضب میں میری لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں, میدان میں میرے وجود کے ٹکڑے بکھر جائیں, پھر انہیں پیسے کھا جائیں, محمود الحسن کے دفن کفن کی نوبت ہی نہ آئے. حضر میں جب اللہ کے سامنے پیشی ہو اور جب میرا نام پکارا جائے تو محمود الحسن قبر سے اٹھ کر خدا کے سامنے حاضری نہ دے, ان پرندوں کے بطون سے نکل کر میرے ٹکڑے ٹکڑے جمع ہوں اور پھر محمود الحسن بن کر خدا کے سامنے حاضر. اللہ کے دوستوں کا یہ ذوق نہیں ہوتا میرے عزیز دوستوں کہ موت کے بعد ان کے مقبرے بنے, انہیں پوجا جائے, میلے لگے اور کچھ لوگ جھنڈیوں اور چادروں کی آڑ میں تین و دل اکٹھا کرے. اللہ والوں کا یہ ذوق ہر کس نہیں ہوتا. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی رقت اور شوق کے ساتھ اللہ سے دعا مانگی, خدا اللہ زندگی بھر تو میں نے اپنے سامنے کسی کو جھکنے نہیں دیا. آپ کو کسی شاگرد کو اپنے استاد سے بڑی محبت ہوگی,
کسی بیٹے کو اپنے باپ سے بڑی محبت ہوگی، کسی بھائی کو اپنے بھائی سے بڑی محبت ہوگی، کسی مریض کو اپنے شیخ سے بڑی محبت ہوگی، لیکن دنیا کی ساری عقیدتیں اور دنیا کی ساری محبتیں حضرات صحابہ کرام کی اس عقیدت کا مقابلہ نہیں کر سکتی جو انہیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے کوئی کسی کا اس لیے مرید بنتا ہے کہ اس کے مفادات ہوتے. آپ وہ وکلوا دیے، مجھ سے تفصیل نہ کہلوا دیے، ورنہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ بہت ساری عبادتیں یوں چل رہی ہیں کہ فلاں پیر صاحب کے فلاں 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 مرید ہیں اور وہ بڑے اثر والے ہیں، تو تم بھی مرید بن جاؤ پھر تمہارا کام بھی ہو. مفادات نے رسا کر دیا ہے لوگوں کو. الذین آمنوا ہمارے اب تو انفسهم مفاد شعور، جب عبادت کا معیار یہ کہہ رہا ہے کہ مفادات اٹھانے، تو پھر اس تعلق کا کوئی روحانی پیدا نہیں ہوتا. بظاہر نسبتیں ہیں، بظاہر عبادتیں ہیں کہ سر میں فلاں کا مرید ہوں، لیکن فیض حاصل نہیں کر سکتا، اس لیے کہ جس تعلق میں حوص آ جائے وہ تعلق روحانی نہیں جسمانی ہوتا. صحابہ کرام کے تعلق میں حوص نہیں عشق تھا، صحابہ کرام کی عبادت میں حوص نہیں عشق تھا. وہ چوب کر رہے عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ ہوئے تھے، انہوں نے کمی مارے سے وابستہ ہو کر مالی مفاد نہیں اٹھایا، اپنا سب کچھ رسول اللہ کی منشا پر قربان کر. عقیدت میں ان سے کوئی مقابلہ نہیں کرتا، لیکن جب انہوں نے چاہا کہ ہم آپ کو تعظیماً جھک کر ملا کریں، تو ہم نے آج صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کر دیا کہ تم مجھ سے محبت تو کرو، بلکہ اللہ نے اپنی عبادت کو میری محبت سے مشروع کر دیا. اگر تم خدا سے محبت کرنا چاہتے ہو تو پیغمبر کی اطاعت کرو. اللہ نے اپنی محبت کو پیغمبر کی اطاعت سے مشروع کر دیا، بہتر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت رکھو، لیکن آزاد عقیدت نہیں، پابند. اس طرح محبت نہیں کرنی جس طرح تمہارے جذبات کا ہے، بلکہ اس طرح محبت کرنی ہے جس طرح اللہ اور اس کے رسول کی محبت. یہ فتنہ ہے سینہ اپنا آزاد محبت کے ساتھ. اس میں کون سی برائی ہے؟ آخر محبت اس کو برائی ہے. یہی برائی کیا کم ہے کہ ہم اس کی محبت کا انداز صحابہ کرام سے نہیں ملتا؟ تو کیا صحابہ کو محبت کرنا نہیں آئی تھی؟ آپ کو صحابہ سے زیادہ محبت کرنا آیا ہے؟ ابو داؤد کی حدیث ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نہیں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بات بتائی. ایک ذرا تشریف لے جاتے ہیں، ایک آدمی کو چھینک آئی، اس نے چھینک کے بعد فوراً کہا الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے پر غصے کے آثار نمایاں ہوئے، پر فرمانے لگے الحمدللہ کے حال تم نے کیا کہا؟ ظاہر ہے کہ بات صاف تھی، اس نے والسلام علی رسول اللہ کہا، اور یہ کوئی غلط جملہ تو نہیں ہے. اللہ کے رسول پر سلام ہو، یہ کوئی غلط جملہ تو نہیں، لیکن مقصد مستقلی کا وہ وفادار شاگرد محبت کے طریقے جانتا ہے، محبت کی آداب جانتا ہے. فرمانے لگے جملہ تو بڑا اچھا ہے، اس سے احتراز کرنا ایمان سے ہاتھ دھونے کے مترادف ہے، لیکن کس موقع پر تم نے یہ جملہ کہہ کر رسول اللہ کی اتباع سے بغاوت کر دی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف چھینک کے جواب میں الحمدللہ کہا، صحابہ نے بھی چھینک کے جواب میں صرف الحمدللہ کہا. الحمدللہ سے آگے والسلام علی رسول اللہ کہہ کر تو رسول کی سنت سے بغاوت کر رہے ہو، اور صحابہ کے طریقے سے بغاوت کر رہے ہو، اور
جدا کسی کا نام ہے اپنے رسی کے سبق کا ہاتھ پکڑتے ہیں فرماتے ہیں اٹھو یہاں سے بیٹھنے کو جی نہیں چاہتا کہ یہاں رسول کی سنت میں بدعتوں کی ملاوٹ ہو رہی ہے اذان نہیں تھی ٹھیک کے جواب میں الحمدللہ کہہ کر اس نے سلام علی رسول اللہ کہا تو شاگرد رسول سے برداشت ہوئی. ہاں بڑے آرام کے ساتھ اذان میں ملاوٹ ہو رہی ہے, گلے میں ملاوٹ ہو رہی ہے, درود و سلام کے انداز بڑے جا رہے ہیں اور اس کا نام ہے, اس کا ٹائٹل ہے عشق رسول. یہ عشق رسول نہیں ہے, محبت کے نام سے دشمنی ہو رہی ہے. سنت کو ڈائنامیٹ کرنے کے لیے بدعات کی ملاوٹ ہو رہی ہے. اس کو ہو سکتا ہے جو معشوق کا پابند ہو, اس کو ہو سکتا ہے جو محبوب کا پابند ہو, جو اس معشوق کی منشا سے ٹکرا جائے وہ عشق نہیں دقت. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے عرض کیا, ہم آپ کو چھپ کے ملا کریں, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی گنجائش نہیں, جھکنا ہے تو خدا کے آگے جھکو, مجھ سے محبت کرنا ہے تو اس طرح کرو جس طرح میں چاہوں, اور میری شریعت میں سر بتانے کے لیے بہت سی جگہ ہیں لیکن سر جھکانے کے لیے ایک ہی سر بتانے کے لیے بہت سی جگہ ہیں, وطن کی آزادی خطرے میں ہو تو سر کٹا دو, بات کی پگڑی خطرے میں ہو تو سر کٹا دو, ماں کا دوپٹہ خطرے میں ہو تو سر کٹا دو, بہن کی چادر خطرے میں ہو تو سر کٹا دو, بیٹی کی ہمت خطرے میں ہو تو سر کٹا دو, مار و جان کے لیے سر کٹا دو تو شہید ہو جاؤ گے. لیکن خدا کے سوا چاہے کوئی کتنی بڑی شخصیت ہی کیوں نہ آ جائے پر چھکایا تو مشرق ہو جاؤ گے. سر چھکایا تو مشرق ہو جاؤ گے. یہ جبین کی جو نیاز مندی ہے نا, وہ جو جبین کی حاجتی ہے نا, اس پر اللہ کے سوا کسی کا حق نہیں اور کسی کا کیا حق ہوگا, ایمان الانبیاء کا بھی حق نہیں. بس بگی گرا سے رہا بسائی وارن سے بندہ ہوا ہے سنم بھی اپنے سامنے کسی کا جھکنا گوارا نہیں کرتے. پھر دعا کی, خدا بندہ زندگی میں تو میرے انہیں نہیں جھکنے دیا, اب تا قیامت میں اپنی آرزوؤں کو تیرے حوالے کرتا ہوں, اپنی تمناؤں کو تیرے حوالے کرتا ہوں, لا تجعل قبری وطنا. خدا بندہ میری قبر کو سجدہ گاہ نہ بنانا, وسیع روایت لا تجعل قبری ریدا, میری قبر پر میرے بند نہ ہونے دینا, اس کو سجدہ گاہ نہ بنانا. آج مدینہ طیبہ نے رحمت للعالمین کی دعا کا ثواب دیکھیے, آج رحمت للعالمین کی دعا کی جوابی دیکھیے, وہاں کوئی سر جھکا کے تو دیکھیے اس کی طبیعت ٹھیک کرنے والے موجود ہیں اور قیامت تک موجود رہیں گے. جن کا خیال یہ ہے, پچھلے دنوں ایک سیاسی نامراد کا بیان بھی آیا تھا, سیاسی نام آج کا بیان آیا تھا کہ مدینہ کو کھلا شہر کرا دیا جائے, مدینہ کو کھلا شہر کرا دیا جائے, آج میں آج میں اسلام کی مشترکہ انتظامیہ ہو تاکہ وہاں ہر مسلمان اپنے اپنے خیال کے مطابق اظہار محبت کر سکے, یعنی جو کچھ یہاں ہو رہا ہے وہاں بھی ہو. میں اس وقت دبئی میں تھا اور میں نے وہاں پر کانفرنس بلائی,
جائے، قدم کے فتنوں کو وہاں پر قدم رکھنے دیا جائے، حرم پاک اور مسجد نبوی کے وقار کی حفاظت بت پرستگان عالم براہ راست کر رہے ہیں۔ بات اس کو ان شاء اللہ قیامت تک یہ اعتراضی داخل نہیں ہو سکے۔ سعودی عربیہ کے حکمران اسے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن یہ ہمارے ایمان اور عقیدے کی بات ہے کہ حرمین شریف عین پر گمراہوں کا قبضہ قیامت تک نہیں ہو سکتا۔ وہاں بچہ یہ ہے وہاں بڑا، تو اگر والوں کا ٹارگیٹ یہ نہیں ہوتا، ان کا مطلب حیات یہ نہیں ہوتا کہ عبادت مرد ان کی قبروں پر نماز کے تعمیر ہوں اور میرے لگے، بلکہ ان کا مقصد حیات یہ ہوتا ہے کہ انسان کی زمین اللہ کے سوا کسی اور کے آگے جھک نہ سکے، صرف اور صرف جو ہوتا اس مقصد کے تحت ان میرے والوں نے قربانی اور جب جو حق کی فرمایا انہم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا شطا۔ وہ چند نوجوان تھے جنہوں نے اللہ کے تحت دوستی قائم کی، خدا کے سچے دوست جنہوں نے حق کی سرپرندی کے لیے خطرات کا سہارا کیا، اپنے آپ کو بتانے والی تاریخ اختیار نہیں کی، راہ حق پر سب کچھ لٹانے والی تاریخ اختیار کی۔ اس میں بھی کچھ کہہ رہے ہو، ایک یہ ہوتا ہے نا ذرا بس بچا کے چلو تاکہ سانپ بھی مر جائے، ایک یہ اس کا نام رکھا ہوا ہزار لوگوں نے مسئلہ، اور ایک یہ ہے کہ جو ہوتا ہے ہو لیکن اعلان کرمت اللہ کے تقاضے پورے ہو جائے۔ وہ ہر قیامت کے سامنے کھڑے ہو کر یہی کہتے ہیں تم دونوں تک جو کر سکتے ہو کر لو، لیکن ہم راہ حق کو نہیں چھوڑیں گے، بن رہے ہیں اس کو بند کر ہمارے بن گئے اور ہم ان کے ہو گئے، انہوں نے ہمارے تعلق کی لاج رکھنے کے لیے خطرات کا سامنا کیا، ہم نے بھی انہیں تحفظ فراہم کیا، چند نوجوان پوری سوسائٹی کے سامنے جتے ہوئے ہیں، ہر طرف سے ہولناک نگاہیں ہیں، ہر طرف سے تباہ کن ارادے ہیں، کاٹتے ہیں، منصوبے بن رہے ہیں، ان نوجوانوں کو مٹانے کے لیے پرانے مہان آج پروفیشنل بن قدارت شخصیتیں ان نوجوانوں کے موقع سے لگتا بڑا انداز ہے، کوشش کی جا رہی ہے کہ میرے راستے سے ہٹا لیا جائے، اس لیے کہ ہر کے آگے بڑھے تو ہم پیچھے ہو جائیں گے، اور مکان پر تم کو کبھی یہ گوارا نہیں ہوتا کہ ہماری دکان کے مقابلے میں کسی اور کی دکان ہو جائے، اور یہ کبھی برداشت نہیں کرتے، ساتھیں تیار ہونے لگی، منصوبے تیار ہونے لگے، اور ان نوجوانوں نے شاہی دربار میں بھی اپنے ماتب کا برملا اعلان کر دیا، اپنی برادری کے وڈیروں کو بھی خیر بات کہہ دیا، بادشاہ کے سامنے کہہ دیا تم نے اس برادری کے بڑوں کو بلا رکھا ہے، کہیں گے خونی رشتے بھی ہمارے ہیں، اپنی دیر ہمارے نہیں ہیں، ہم رب کر سجدا کرتے ہیں، یہ سب کر سجدا کرتے ہیں، ہم یہ جاری ہیں، یہ ہر جاری ہیں، ہم خدا پرست ہیں، یہ آستانہ پرست ہیں، ہم مجاہد ہیں، یہ مجاور ہیں، ہم سر پروش ہیں، یہ زمین پروش ہیں،
یہ ہمارے نہیں, ہم ان کے نہیں. یہ ساری رشتے سکھ مدر کی بنیاد پر قائم ہوا کرتے ہیں, نسخے اور خون کی بنیاد پر تو ہماری رشتے قائم ہوتے ہیں. جب عقیدہ بدل گیا تو رشتے بھی بدل گئے. پاکستان پر ہوا رہتا ان کا چہرہ, اب اولاد جہنم کا نہیں بن بن گیا. اور سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اب سے کہہ دیا تھا ہم کو اپنی برادری میں شامل کیا, ایک قرآن کو اپنی برادری میں شامل کیا, اگر اس شہر کو اپنا بیٹا کرنا ہے, اسامہ کو اپنا بیٹا کرنا ہے, ایک نظر کی بنیاد پر رشتے قائم ہوتے ہیں. بہت کر دی نوجوانوں نے پڑھایا, ہم تمہارے استاد تن پر نہیں جھکیں گے. ہمارا تو بول رہے جو زمین و آسمانوں کا پروردگار ہے, ہم اسی کے آگے ہی سر جھکائیں گے. وہی ہماری زمینوں کے لیے حقیقی مسجود ہے, وہی ہر جگہ موجود ہے, وہی اللہ میوب ہے, وہی دستگیروں کا آزاد ہے, وہی حاجت روا اور مشکل کشا ہے. ہم خود کے سوا کسی کو سجدہ بھی نہیں کریں گے, ہر جگہ موجود بھی نہیں مانیں گے, اللہ اور میوب بھی نہیں مانیں گے, کار کا لو تصویر بھی نہیں مانیں گے. جو تم کر سکتے ہو تم کر لو, اور جو ہم کہہ سکتے تھے ہم نے کہیں. تو ساری نماز میں حاضری دی گئی, بارش دی گئی. سوچ لو پھر پچھتانا ہوگا تمہیں, تمہارے عبرت ناک انجام کو آنے والی نظر یاد کرے گی. ہم تمہیں مارجن دیتے ہیں, تھوڑا سا وقفہ دیتے ہیں, فرن جاؤ جاؤ سوچ لو, ورنہ ہمارے سال سے وقت نہیں پڑ رہے. ہم عبرت ناک بتا دیں گے تمہیں. یہ نوجوان اکیلے ہوئے ایک جگہ پر آئے تو کھڑے ہو گئے ہلکے نے, اور ایک ہاتھ اٹھا کر باقی ہوئے آدمی کرنا اپنا بنا مل کر جنا جگا ہے پرندوں لائن ہم نے تیرے سب کو لڑا کر دیا. اب ہمیں مٹانے کی ساتھ کی جا رہی ہے, ہمیں مٹانے کا خوف نہیں ہے, لیکن تیرا کرنا تیرا قول تیرا پروگرام بلند ہی رہنا چاہیے. اس وقت اگر ہم مٹ جائیں گے تو ہماری بات بھی نامان سمجھی جائے گی. رام لال ہم اس موقع تیرا رکھنے والا تو, ہم تم تیرے نمائندہ سے ہمیں راستہ بھی تو دکھا, راستے پر چلنے کی استقامت بھی تو عطا فرما. کس کسے پکارا نوجوانوں نے, حضرت سید عبدالقادر جیلانی کو پکارا, حضرت چشتی کو پکارا. ایک بات کہتے ہیں اس وقت یہ بزرگ تھے وہاں پہ انہیں پکارا جاتا, اس وقت اس وقت یہ بزرگ تھے نہیں, اس لیے کہ انہوں نے خدا کا نام لے کر گزارا کیا. اب کیونکہ یہ بزرگ آ رہے ہیں تو خدا کی جانے میں نے کہا ذہنی مفلس ہو, ہر بار میں اس کے دوست موجود رہے. بیماری تمہیں لگی کہ تم نے خدا کے دوستوں کو خدا بدل لیا, جو ہر خدا کا تھا وہ خدا کے بندوں کو دے دیا. جب مشکل آ جائے سر پر تو مطلب خدا کے پیاروں کو نہیں پکارا جاتا, خدا کے پیاروں سے خدا کو پکارا جاتا. نوجوانوں نے کسے پکارا, ربنا آتنا من لدنک رحمہ, اے پروردگار اب تو ہی مہربانی فرما اور ہماری رہنمائی کر. اب تارا نے فرمایا ہم نے اپنے دوستوں کو بہانا, ہم نے ان کی عبادت فرمائی, انہوں نے وفا کی, ہم نے بھی اپنا وعدہ پورا کیا. آج بھی ان کے لیے
ہم نے یہ سلسلہ مطلب فرمایا کہ انہیں کئی ارجے تک سلا دیا سو گئے بھائی جب تم ہوتے یہ لے کر دے کے تھک گئے ذرا آرام کر لے تازہ دم ہو کے اٹھیں گے تو پھر اگلا قدم اٹھائیں گے مگر چل رہا ہوں کے لیے تمہیں والوں کو خدا نے سرپرا کیا کہ سبھیوں سلایا جائے پرانے پاس نے سنا بگر اپنا ہم نے کئی سالوں تک ان پر نیند مسلط کر دی سوئے ہوئے سوئے ہوئے میں ہوئے سوئے ہوئے اور گزر رہی ہے راتیں گزر رہے ہیں دن ہفتے مہینے سال قرآن کہتا ہے بڑا کرے تین سو سال نو سال اوپر سال کا گزر گئے ایک ہفتے تک پانی کو روز سے دکھا دیے نہ پیے پانی پھر دیکھیے کیسے دلا رہے تھے آپ نہ کھائیے کھانا پیتے تھے کیسے دلا رہے تھے آپ لیکن یہ بچن سوچ ہم نے زندگی کرتے کھائے پیے بنائے میرا جسے بہت زندگی دے دے اسے بہت نہیں مٹا سکتی وہ بغیر پیے بھی جیتا ہے بغیر کھائے بھی جیتا ہے ہم تارا نے سنایا ہم نے اپنے دوستوں کو سنبھالا اور کیوں سنبھالا کہ سورج طلوع اور غروب ہوتے ہوئے ہمارے حکم کے مطابق اپنی کرنیں ان نوجوانوں کے گیہوں کے ڈال کے جاتا تھا ہوا کے تازہ دم چھوٹے بھی بار میں پہنچائے جاتے تھے بلکہ پران کرتا نکلنے منہ ذات الیمین و ذات الشمال ہمیں دور کی کرتے بھی خود گلی ہمیں یوں سنبھالا انہیں کہ جب وہ دائیں پہلو سے تھک جاتے تھے تو ہم انہیں بائیں پہلو پر لٹا دیتے تھے اور جب بائیں پہلو پر تھک جاتے تھے تو ہم انہیں دائیں پہلو پر لٹا دیتے تھے تین سو نو سال گزر گئے اور ہم کہتا ہے کرا ہی کر رکھنا ہوں وہی اندر ساڑھ ہوں وہی نہ ہوں اب ہم یوں نے اٹھائے تاکہ پورا بہار واضح ہو جائے تین سال نو سال کے بعد ہم نے انہیں اٹھائے اس بچے اور ایک دوسرے کی طرف غور سے دیکھتے وہ انسان کی فطرت ہے وہ انسان اس نے ایک طرح کا تجک تھا غور سے دیکھتے ہیں ایک دوسرے کو اور کسی نے کہہ دیا کم لگے تم کسی نے کہہ دیا کہہ رہا ہوں کیونکہ قرآن کہتے سارا سارے ہوں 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 ان میں سے کسی نے کہہ دیا کم لگی تم کتنے سوئے ہو کار سب نے کہا جب اتنا من اور جہاں کالا نہیں ہے کالو ہے کالا نہیں کالا رب اتنا کالا رب اس کے من اور کالو رب اتنا سنا ہے بات تو کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ وہ جس ایک نے کہا تھا وہ پکا پکا بھی نہیں تھا وہ یوں ہی ساتھ ہو گیا تھا باقی سب جانتے تھے وہ ایک نہیں جانتا تھا اس نے کہہ دیا قرآن نے سب کا اب کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا گا جس ناج من کروں گا آج تو بڑی مطلب ہو گئی پورا دن سوئے ہیں یا دن کا کچھ حصہ آرام کیا ہے کچھ کہتے ہیں پورا دن سوئے ہیں کچھ کہتے ہیں نہیں بس تھوڑی دیر ہوئی سوئے ہیں اس طرح کسی پہ اس سے زیادہ تو نہیں کچھ کہہ کر آتا پورا دن سوئے ہیں کچھ کہہ کر آتا نہیں تھوڑی دیر سوئے ہیں ضروری اختلاف کا خاتمہ کرتے ہوئے کہنے لگے جھگڑے کی کیا بات ہے
ہم آپ اپنے جھگڑیں گے تو منزل دور ہو جائے گی. ہمیں جھگڑے کی کیا ضرورت ہے, جس نے سلایا تھا وہی جانتا ہے. ہمیں سلانے والا ہی جانتا ہے کبھی کی دیر تو نہیں. لیکن قرآن کی ہر بات میں حکمت, قرآن کی ہر بات میں حکمت ہے. جہاں قرآن کریم آپ کو یہ سمجھانا چاہتا ہے کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر اختلاف کر کے لڑنا جھگڑنا نہیں چاہیے, اس لیے کہ جب آپس میں آپ لڑیں گے تو منزل دور ہو جائے. دشمن جشن منائیں گے, حریف جشن منائیں گے, جب تم آپس میں لڑو گے تو خود کا مقاصد پورے ہوں گے, تمہارا مشن پورا نہیں ہوگا. تمہاری کامیابی کا گڑ یہ ہے کہ ایک بندہ چھوٹی موٹی باتوں کو سارے سمجھ میں آ جا رہا ہے, اپنے اندر رکھنا نہ ڈالنے کو. اور اگر کوئی غلط فہمی ہو جائے تو ایک بھائی دوسرے بھائی کو گلے سے لگا کے کہہ دے, ارے بھائی انسان ہوں, مجھ سے غلطی ہو سکتی ہے, لیکن مجھے خدا کے لیے معاف کر دو. اس لیے کہ اگر ہم خود اپنی کشتی کے ٹکڑے کریں گے تو پھر ہمیں کون بتا دے. لڑنے جھگڑنے کی بات نہیں, چھوڑو. جس میں ہمیں سنانا تھا وہی جانتا ہے کتنی دیر سوئے ہیں. اگر کام کی بات کرو, کرو کام کی بات کرو. بابا ذرا اپنے میں سے کسی ایک کو بھیج جا کے کھانا لے آئے. بھوک لگی نہیں لگی تو 300 سال تک نہیں لگی, اب لگ گئی تو فوراً لگ گئی. بھیج اپنے ہاتھ میں سے کسی کو جا کے کھانا لے آئے. کون کرے اور یہ احترام کرے, اللہ کے ولی کہہ رہے ہیں اپنے میں سے کسی کو بھیجو کھانا لے کے آئے. لیکن بھیجو کیسے, ڈبا بڑھا دے, موٹے جانے والا قصبہ لے دے, اور ایک ہاتھ میں بڑا بڑا ڈنڈا لے دے, اور پیچھے سپاہی بنا لے اور پاپڑ دبا لے کے پہنچ جائے دروازوں پر. لے جا بابا رائے خدا ہم لوگ دے. اللہ والے پاگل نہیں کرتے, بھیک نہیں مانگا کرتے, اللہ والے کسی سے سوال نہیں کیا کرتے, وہ جو کچھ بھی مانگتے ہیں اسی سے مانگتے ہیں. لوگوں کا سوال کرنا, بھیک مانگنا, یہ اللہ کے دوستوں کا سیوا نہیں ہے, یہ بطن پرستوں کا سیوا ہے, شکم پرستوں کا سیوا ہے. یا تو بھیج دو کسی کو کھانا لا, مگر پیسے دے کے اور یہ بھی خیال رکھتے, شہر میں جا کر کھانا بھی کسی بیمار کا بنا ہوا نہ لے کے آ جائے. تم جن جن کا ذرا تو سمجھ دو, دیکھ بھال کے کھانا دے, کسی مشرق بیمار کا بنا ہوا نہ ہو, کسی حق پرست کے ہاتھوں کا بنا ہوا کھانا ہو, کسی ناکام کے ہاتھوں کا بنا ہوا نہ ہو, کسی حق پرست اور کاروبار انسان کے ہاتھوں کا بنا ہوا کھانا نہ ہو. یہ ہزاروں سال پہلے کی بات ہے. یہ اس لیے دور کی بات کر رہا ہوں جب شہر عظیم آباد, اور آج تو کہیں زیادہ اس بات کی ضرورت ہے کہ آپ کس ہوٹل سے کھانے کے لیے بیٹھ رہے ہیں. ذرا تحقیق تو کر لیجیے, یہ ہے کون اور یہ کھانا کیسا ہوگا. ان میں سے ایک نوجوان کیسے لے کر گھر سے باہر آتا ہے, شہر کی طرف جانے تو دیکھتا ہے راستے بدلے ہوئے, جہاں درخت تھے وہاں نہیں ہے اور جہاں نہیں تھے وہاں ہے. ان پر بازار لگے راستوں میں گھر کے بدلے ہوئے, منظر بدلے ہوئے, ماحول بدلا ہوا, شہر سے قریب گیا تو عمارتیں بدلی ہوئی. لوگ کس کو غور سے دیکھتے تھے, یہ لوگوں کو غور سے دیکھتا, کیونکہ تہذیب بھی بدل چکی تھی, تمدن بھی بدل چکا تھا, تمدن چینج ہو گیا تھا. یہ لوگوں کے لیے عجیب, لوگ کس کے لیے عجیب. لیکن اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں, ایک چھوٹا سا مگر ضروری کوشچن رہ گیا ہے, وہ آپ کے دل و دماغ پر دستک دیتے ہوئے کرتا جاؤں.
309 سال سوئے رہے میں نہیں 309 سال سوئے رہے موت نہیں آئی ان 309 سالوں کے دوران آندھیاں بھی آئی ہوں گی بادل بھی گرجے ہوں گے پرندے بھی چہتے ہوں گے درندے بھی ڈھاگتے رہے ہوں گے انسانی کافلے بھی گزرے ہوں گے شور بھی ہوا ہوگا آوازیں بھی اٹھے ہوں گے مگر کچھ سنا دوں تو معلوم ہوا کہ اللہ کے دوست یہ سچے نبی تو ہوا ہے موت بات نہیں ہوئی لیکن انہوں نے کوئی آواز نہیں سنی خدا کرے کہ یہ حقیقت ختم ہو جائے خدا کہ یہ حقیقت ختم ہو جائے اتنی بیماریوں کی سب سے کھا کھا کر جن کا منہ کا ذائقہ خراب ہو گیا ہے اب ان کو سچائی کا سیو کروا لگتا ہے اصل میں سیو کروا رہی ہے منہ کا ذائقہ خراب ہے خدا کرے کہ یہ حقیقت ختم ہو جائے ہم تو دعا کر سکتے ہیں بھائی ہر پورے سارے جگر کے ساتھ قرآن کی صداقتیں آپ کے سامنے رکھ سکتے ہیں یہ اختیار اسی کے پاس ہے کس دل میں وہ اترنے دیتا ہے اور کس میں نہیں اترتے یہ میرے حق میں نہیں کسی اور کے حق میں نہیں تین سو سال تک سونے والے اللہ کے بچے بنی کھڑے ہاتھ میں دھاگ پڑی سو رہے لیکن کچھ نہیں سنا تو جب زندہ ولی نہیں سنتے مولانا ڈھکوسلے بات صاحب پرسنلٹی بنائے پھرتے ہو آرٹیفیشل پرسنلٹی تو مردہ ولی کیسے سن سکتے کہتا ہے میں تو ہفتے کے بعد جا کے اپنے بزرگ کو سارا حال سناتا ہوں زمین کے اندر جا رکھا ہے تو خود تو نہیں زمین پہ نہیں رہتا کہ کپڑے خراب ہوتے ہیں آپ کا دوست برداشت نہیں کرتا جتنے سنگ بھی ہو تم نے اس بزرگ کو ہال پا رہی میں اس کے لیے پکے شاندار بیٹھنے کی جگہ ہونی چاہیے اب ہماری بات کیا کہ ان کا اختیار ہے ان کا اختیار ہے پہنچتا ہے تو سماجا کو نواتا کو حضرت صدر کو بھی سنا دے اور اگر وہ نہ چاہے نہ کوئی سن سکتا ہے نہ کوئی سو سکتا ہے پہنچتا وہی ہے جسے سو بلوائے سنتا بھی نہیں ہے جسے سو وہ راز بتائے جو آپ نہیں جانتے تھے آپ
پھر اگر خدا کے بارے میں یہ کہیں کہ ہم نے خدا کو وہ بات بتائی جو خدا نہیں جانتا, لیکن خدا خود کہہ رہا ہے محرم کمارم تکن تارم, ہم نے آپ کو وہ حقیقتیں بتائی ہے میرے معروف جو آپ لوگ کہتے ہیں کہ تنقید ہو رہی ہے, میں کہتا ہوں خدا کی قسم اس سے بڑی تعریف ہے ہی نہیں, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سے بڑی تعریف کوئی نہیں, تو خود رب العالمین فرماتے ہیں میرے معروف میں نے آپ کو سچ زمین پر کسی کا شاگرد نہیں ہونے دیا, میں نے سچ زمین سے آپ کو کسی کا شاگرد نہیں ہونے دیا, میں تیرا استاد ہوں, تم میرا شاگرد ہو, میں بتانے والا ہوں, تو لینے والا ہے, میں نے تجھے کسی استاد کا شاگرد تو نہیں ہونے دیا, لیکن تیرے کرم و جہاں کی دنیا نے وہ علوم عطا کر دیے تو ساری دنیا کو تیرا چیلنج بنا دیا, کسی کا شاگرد نہیں مگر سب ہے, کسی کا شاگرد نہیں مگر ساری کائنات جو کچھ حاصل کرتی ہے تیرے بچی تارا, تو اللہ علوم کون ہے, اللہ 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 کون ہے, میں یقین فرمائیے اگر میرے بس میں ہو نا تو اگلے سمے تک اس مسجد کو پوری طرح کھڑا کر دوں اور سارے دوست میں یہاں کے سامنے بیٹھے میرا بس چلے ان شاء اللہ, لیکن میں کمزور آدمی ہوں, ہم سب کمزور آدمی ہوں, انسان ہو سب گار آنند سے انتظار کرتے ہیں, دعا کرتے ہیں تو ہمارے تعلق کو جلد پورا فرمائے اور راستے کی مقاصدوں کو دور فرمائے تاکہ یہ مرکز جلدی سے تعمیر ہو جائے اور اس کے اوپر نیچے سرگندان اسلام بڑے سکون اور آرام کے ساتھ بیٹھے ہیں, میں نے انتقل صاحب سے بھی کہہ دیا ہے اور بڑے درد مندانہ لہجے میں کہا ہے کہ آپ شدید گرم موسم آ رہا اور میرے یہ دوست جو اس انحراف کے ساتھ اس زور کے ساتھ تشریف لاتے ہیں قرآن کی صداقت سننے کے لیے, یہ تو وہ سب آئیں گے لیکن میرا دل زخمی ہوگا اتنی شدید گرمی میں نئے شامیانوں کے نیچے کر رہی ہوں, میرا دل زخمی ہوگا, یہ چھوٹی سی جگہ ہے اس میں جون جولائی کی گرمیوں میں بیٹھنا بہت مشکل ہوگا, بڑی کئی آزمائش ہوگی, تو ہماری کوشش ہے تو جب آپ باہر بیٹھتے ہیں میں چاہتا ہوں تو ہفتہ آ رہا اپنے 15 کے ساتھ جلدی سے احساس پیدا کرے جو وہ میری آنکھوں کے سامنے بڑا دار کا روزگار ہے اور خدا کے جواب کی مشکل کر رہی تو اللہ کون ہے, یا تو کچھ دوست نئے آئے ہوئے اور یا پھر پرانے بھولے بیٹھے, اللہ کون ہے بھائی کیونکہ بعض بیماروں کا خیال ہے اللہ, بعض بیماروں کا خیال ہے اللہ ہی, بیماروں کا خیال ہے اللہ ہی, بات ہی کی درد کیا خود سے لگایا کیجیے تاکہ ہی کے بیماروں کو شفائے کاملہ رکھے, صرف میرے سامنے ہی نہیں راہ چلتے ہوئے بھی اگر کہیں ہی کا بیمار نظر آ جائے تو بڑی شکت کے ساتھ اسے بھی ہی کا انجیکشن لگا دیا, ساری گلیوں کی لاز مندیوں کے لیے حقیقی مزدور کے سب لگا دیے, ہی کے سب لگا دیے صحیح اور آج مت کے اور بنی, ساری گلیوں کی لاز مندیوں کے لیے حقیقی مزدور سب موجود, اپنا دائیں بائیں دیکھ کچھ ہی کے بھی مار چھوٹ تو نہیں کرتے, ساری زمین کی آج مندیوں کے لیے حقیقی مزدور ہر جگہ موجود, اللہ ہر چالو دستگی ہر ربا مشکل پشا پشا مشکل پشا, کچھ دوست کہتے ہیں سادہ سب اس طرح آتا ہی کچھ نہیں, جب جہاں یہی ہے میں نے کہا الحمدللہ میں بھی یہی دعا کرتا ہوں کہ مجھے اس سے جو کچھ آئے ہی نہیں, یہی کہتا رہوں گا کہتا کہتا مر جاؤں اور حج میں بھی یہی کروں, اس کے سوا کوئی حاجت روا نہیں, اس کے سوا کوئی مشکل کشا نہیں, اس کے سوا کوئی کار تھا
آزاد ہوئی اس کے سوا کوئی دستگیر نہیں اس کے سوا کوئی مختار کون نہیں اگر اختیار والا ہوتا اس کے سوا اگر کوئی اختیار والا ہوتا تو کم از کم عبد الجید نکیم صاحب کو اس دنیا میں زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں تھا مجھے دکھانے کر کے کیا پتا آپ کو کتنے کتنے میدوں میں پھل پڑ رہے ہیں کتنی طریقے میں اور کتنے مزاج میں سیو پیدا ہوتا ہے ان کا سب کرے زبان ہی مجھے زندہ نہ رہنے دیں مگر اپنے حضرت کی حضرت کو سر دے گا کتنی پاس رہتی ہے اس سے مجھ سے کوئی میں اضافہ ہوتا جاتا تو اختیار کس کے بعد کوئی اور بات کرے گا میں تو بات کر رہا ہوں مجھے روپئے سارا اس سے نتیجے میں اس کر رہا ہوں اختیار اسی کے پاس